اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ جیز کا 20 GB جو انٹرنیٹ پیکج ہے ہفتہ وار، اس کو کیسے ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بھی بہت کمال کا پیکج ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جیسے ہی آپ اس کوڈ جو میں آپ کو بتاؤں گا اس سے آپ پیکج کو ایکٹیویٹ کریں گے تو آپ کو 20,000 MB جو ہے نا مل جاتا ہے ہفتے میں آپ نے یوز کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کا میں آپ کو بتا دوں کہ جو 10 GB ڈیٹا ہے وہ آپ اس کا صبح 2 بجے سے لے کے دوپہر 2 بجے تک استعمال کر سکتے ہیں، اور جو 10 GB ڈیٹا ہے وہ آپ 2 بجے کے بعد جتنا بھی نیٹ یوز کریں گے رات 2 بجے تک اس میں سے کٹ ہوگا۔ تو دوستو، جیز کے جتنے بھی پیکج ہیں ان کا یہ کمال ہے کہ فار ایگزامپل اگر آج آپ نے پیکج ایکٹیویٹ کیا ہے رات کے 9 بجے، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہی پیکج آپ کا، یعنی کہ آج کیا ہے، سوموار ہے، ٹھیک ہے، سوموار کو اگر آپ نے رات 9 بجے پیکج لگایا تو اگلی سوموار کو آپ 8:55 پہ، 50 منٹ پہ، یعنی کہ 9 بجے سے پہلے پہلے 10 منٹ پہلے اگر پیکج بائی کر لیں گے دوبارہ سے یہی پیکج، تو آپ کی جتنی بھی MBs بچی ہوں گی نا پچھلے پیکج کی، وہ سب کی سب ایڈ ہو جائیں گی۔ تو میرے پاس بہت زیادہ کسٹمر آتے ہیں جنہوں نے ایسے ہی کر کر کے تو تقریباً 40 سے 50 ہزار لاکھ MBs جو ہے نا وہ جمع کی ہوئی ہیں۔ یعنی وہ کیا کرتے ہیں کہ اس پیکج کو ہر ہفتے جو ہے نا لگاتے ہیں، تو وقت سے پہلے 10 منٹ پہلے، 5 منٹ پہلے جو ہے نا لگاتے ہیں، تو اسے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی 2,000 MB یا 3,000 MB بچ گئی ہے نا، وہ ساری اس میں ایڈ ہو جائے گی۔ تو اس کا بہت زیادہ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے۔ تو دوستوں، میں آپ کے ساتھ کوڈ شیئر کر دوں، تو چلتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے اس کا میں بتا دوں کہ لگتا کتنے میں۔ یہ اگر آپ ریٹیلر سم سے ڈائریکٹ لگوائیں گے نا کسی لوڈ والے سے، تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ ڈائریکٹ جب آپ کو، آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو 290 روپے جو ہے نا دینے ہیں، یعنی کہ 290 روپے میں یہ ریٹیلر سم سے ڈائریکٹ لگتا ہے۔ اور اگر آپ نے خود سے اگر کرنا ہے تو اس کا یہ طریقہ کار ہے کہ آپ کو اس میں تقریباً 300 کا لوڈ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نے ایڈوانس نہیں لیا تو آپ نے 300 کا لوڈ کروانا ہے، تو اس سے جو میں آپ کو کوڈ جو اپنے لوڈ والے سے لگوانا ہے اس سے کہنا ہے کہ میں نے 290 والا پیکج 20,000 MB والا ہفتے کا لگانا ہے، تو وہ ڈائریکٹ ہی آپ کے نمبر پہ جو ہے نا ایکٹیویٹ کر دے گا۔ تو اگر آپ نے خود سے لگوانا ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے سمپل اس کا جو کوڈ ہے وہ ہے *453#۔ دھیان سے دیکھ لیں، میں دوبارہ ٹائپ کر رہا ہوں، *453#۔ جیسے ہی آپ 300 کا لوڈ کریں گے تو آپ نے یہ پیکج، یہ کوڈ ملانا، اور ساتھ ہی آپ کو ایک ایس ایم ایس آ جائے گا کہ آپ کا 20 GB انٹرنیٹ پیکج جو ہے نا وہ ویکلی لگ گیا ہے۔ ساتھ آپ کا ٹائم بھی ہوگا کہ یہ آپ نے اتنے بجے لگایا، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کا اسٹیٹس چیک کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے سمپل یہی کوڈ ہے *453*2#، ٹھیک ہے نا۔ جیسے ہی آپ یہ ڈائل کریں گے *453*2#، اور ساتھ ہی آپ کو ایس ایم ایس آ جائے گا کہ آپ کے پاس اتنی MBs اور اتنا ڈیٹ کو جو ہے نا یہ پیکج ختم ہو رہا۔ تو دوستو، امید ہے آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی۔ تو اگر کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو تو وہی بات دوبارہ سے کروں گا کہ میرے ویڈیوز کے نیچے جو ہے نا واٹس ایپ کا گروپ دیا ہے میں نے، اس کو آپ بلا جھجھک جوائن کریں۔ سمپل اس واٹس ایپ کے لنک کو کلک کریں اور ساتھ ہی اس گروپ میں آ جائیں۔ کوئی بھی مسئلہ ہو یا کسی بھی قسم کا آپ کو پیکج چاہیے اپنے ریکوائرمنٹ کے مطابق، تو وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے نا۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی۔ اس کو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، ویڈیو کو لائک بھی کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔